بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اس وقت آزاد کشمیر کی تازہ صورتحال یہ ہے کہ تقریباً تمام قافلے تریکوٹ پہنچ چکے ہیں اور آدھے لوگ جو ہے وہ اس وقت کوہالہ پل کے مقام پر بھی پہنچ چکے ہیں اور کوہالے سے آگے مظفر آباد کی جانب نکل چکے ہیں۔ راستوں میں پہلے رکاوٹیں کھڑی کی گئی تھیں اور اب تک کی جو اطلاعات ہیں کہ رکاوٹیں ہٹا دی گئی ہیں۔ عوام کا ایک سمندر، لاکھوں کی تعداد میں لوگ مظفر آباد کی جانب روانہ ہیں اور ابھی بھی اس وقت میں پونے لاہ میں موجود ہوں، ابھی بھی یہاں سے لوگ جا رہے ہیں۔ ہم بھی انشاءاللہ تھوڑی دیر کے بعد روانہ ہوں گے۔ انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ ابھی تک بحال نہیں ہو سکی، اس وقت ایک جگہ تھوڑا سا ایکسس لیا اور میں نے سوچا آپ کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کر لیں۔ اور ابھی تک جو ہے موبائل انٹرنیٹ اور آج جو ہے وہ ڈی ایس ایل جو ایس او کی سروس ہے وہ بھی آف کر دی گئی ہے، اس لیے جو ہے وہ رابطوں میں فقدان ہے۔ تاہم یہ ہے کہ اس وقت جو ہے لوگ لاکھوں کی تعداد میں کوہالہ میں داخل ہو چکے ہیں اور مظفر آباد میں بھی آلریڈی ایک جمع غفیر موجود ہے۔ ابھی تک جو ہے وہ مذاکرات بینٹر بلاک برقرار ہے، وفاقی کابینہ کا بھی اہم اجلاس جاری ہے۔ تاہم عوام جس سے طاقت کے ساتھ نکل چکی ہے، ہمیں اللہ پاک سے قوی امکان ہے، مکمل یقین ہے کہ عوام کے مطالبات اس وقت ضرور ضرور پورے ہوں گے۔ آپ لوگ بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ سارے کشمیریوں کو بالخصوص جو اس وقت لوگ لانگ مارچ میں شامل ہیں ان کی حفاظت فرمائے۔ جو ہی کوئی گڈ نیوز آتی ہے یا جس طرح کی بھی کوئی اپڈیٹ آتی ہے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ حافظ۔